के बाहर लोग खड़े रहते हैं, आइए मुनाजरा कर लें, आप दरवाजा ही नहीं खोलते। इस तरह तो होता ही नहीं है ना, खुद चैलेंज देते हैं और हम कहते हैं सर आप तशरीफ ले आएं, बात कर लें, भाग जाते हैं। जो आ जाते हैं आप उनसे मिलते ही नहीं हैं। ये एक अलग चीज़ है। किसी मुफ्ती अल्लामा से क्यों नहीं मिलते हैं आप? पिछले हफ्ते इरशाद भट्टी साहब आए थे, उनको भी मैंने कहा टाइम क़यामत तक है, बंदा ले आएं। कोई भी नहीं आता। मुफ्ती तारिक मसूद साहब आए रहे ना। मेरे भाई मुफ्ती तारिक मसूद साहब कौन है? अभी यूट्यूब खोल लें, यूट्यूब तो का तो फिर का कोई नहीं है, खोल के देख लें। आपका और मुफ्ती तारिक मसूद का मुकाबला ये है कि फॉलोइंग किसकी ज्यादा है? ये नहीं है मुकाबला। आपकी लेगेसी क्या है? इतना आपने स्कैटर्ड नहीं करना गुफ्तगू को, आप उस मुनाज़े वाली बात करें, मैं आपको बता रहा हूँ। आपके बारे में तासुर ये कि किसी भी आलिम किसी मुफ्ती के साथ बैठने से हिचकिचाते हैं। इस तरह तो नहीं कि कोई भी इंजीनियर बन जाए तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा बन जाएगा। सर, नॉलेज और इन्फॉर्मेशन में क्या फ़र्क है? नमाज कैसे पढ़नी है ये कुरान में लिखा हुआ है। 1.5 ईंट की मस्जिद क्यों बनाई हुई है? नहीं, हमने तो बनाई नहीं, हम तो नमाज के पीछे पढ़ते हैं, चंदे इनको देते हैं। आप इस इशू को जितना बड़ा करके बताते हैं ना, नहीं, मैं तो मैंने ये नहीं, कह रहा हूँ कि मेरे से पहले 7200 फिरके बन जाएंगे सर। नहीं फिर के तासुर ये मिलता है कि आप अपने व्यूज के लिए करते हैं। दुनिया में कौन इंटरनेशनल स्पीकर है जो 17 साल से मुसलसल लोगों से मिल रहा हो और लोग उसे मिलने भी जाते हैं? इंजीनियर साहब, आपका जरिया माश क्या है? मसल्ला उठाता हूँ और उसमें से सोना निकाल लेता गाने और मौसीकी में क्या फ़र्क है? हूं। गाना तो इस्लाम में जायज़ है। ये जो फैमिली व्लॉगिंग हो रही है इन दिनों, ना ये तो बड़ी खतरनाक चीज़ है। ये क्या हो रहा है? रोज़ा रख के आप फैमिली व्लॉग्स पे व्लॉग्स तौबा तौबा जी। अच्छा, ये बताइए कि क्या दिहाड़ीदार शख्स जो है, जो दिहाड़ी लगाता है, उस पे भी रोज़ा फ़र्ज है? ये हकीकत है कि एक मजदूर आदमी मजदूरी के साथ रोज़ा नहीं रख सकता। अगर उसकी कोई भी हेल्प नहीं करता तो ठीक है, वो मजदूरी करे, रोज़ा छोड़ दे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के लिए को मशवरा है। शहबाज शरीफ साहब तो एक कामयाब प्राइम मिनिस्टर हैं, उनकी दुआएं हमारे साथ हैं। दीन दुनिया आखिरत में वो कामयाब प्राइम मिनिस्टर। जब आप एक मकतबा फ़िक्र को फॉलो करते हैं तो नेचुरली आप उस पर कारबंद होते हैं, आप उसको दुरुस्त समझते हैं। जब आप उसको दुरुस्त समझते हैं तो दूसरे में आपको कुछ कजियाँ, कोताहियाँ, कमियाँ दिखाई देती हैं। ये नेचुरल है। नेचुरल। तो जब आप एक पे कायम होते हैं तो दूसरे को ऑब्वियसली आप समझेंगे कि इसमें कमी है, कोताही है, तो मैं इस अपने मकतबे फ़िक्र को फॉलो कर रहा हूँ। जी जी, ऐसे ही अपने इस कॉन्सेप्ट पे हूँ ऐसे तो ही। इसमें क्या प्रॉब्लम है? अगर कुछ मकातबे फ़िक्र आप ये समझते हैं कि हमारा जो फ़िरका है वो ठीक है और दूसरा गलत कर रहा है तो ये नेचुरल है। तो आप तनकीद क्यों करते हैं सर? मुझे इनसे इख्तलाफ ये है कि ये काफिर कहते हैं और कहते हैं ये जहन्नमी है, इस्लाम से निकल चुके हैं, इनके पीछे नमाज पढ़ना हराम, इन्हें चंदा देना हराम, इनकी मस्जिद में जाएं तो मस्जिद वाले धोएंगे मस्जिद को। रफुल यदैन करने वाला अगर किसी बरेलवी की मस्जिद में चला जाए, आज भी इंडिया में ऐसी मसाजिद है, पाकिस्तान में तो गांव एरिया में बहुत ज़्यादा थी, अब थोड़ी सी टॉलरेंस आई है। और किताबों में तो इन लोगों ने लिखा हुआ है कि एक दूसरे की मसाजिद को इन्होंने कहा है कि इबादत गाहें हैं, ये मसाजिद नहीं है। ये इख्तलाफ है। अगर ये इल्मी इख्तलाफ रखते ना और कहते कि इनका मौक़िफ़ इनके नज़दीक ज़्यादा बेहतर है, हमारे नज़दीक ये मौक़िफ़ बेहतर है, लेकिन हम एक दूसरे के पीछे नमाज पढ़ेंगे, निकाह तलाक के मामलात भी हमारे आपस में चलेंगे, खुशी गमी पे भी मिलेंगे, एक दूसरे को काफिर नहीं समझेंगे, को एग्जिस्ट करेंगे, जिस तरह के हमारे पॉलिटिशियंस करते हैं। शादी ब्याह के मौका पे आपको पीटीआई, नून लीग, जमात इस्लामी, सारे सियासतदान एक जगह हंसते मुस्कुराते हुए नजर आएंगे, तकरीरें एक दूसरे के खिलाफ करेंगे, लेकिन जब उनकी खुशी गमी होती है तो सारे एक जगह पे जमा हो जाते हैं। लेकिन फ़िरकों वाले ऐसा नहीं करते। ये रमज़ान नशरियात में जमा होते हैं और रियल टाइम हमारे पास इंफॉर्मेशन है उन एंकर्स की तरफ से कि जैसे ही नमाज मगरिब का टाइम आता है, नमाज अपनी अपनी पढ़ते हैं। KFC और मैकडोनल्ड से मंगवाया हुआ खाना एक जगह पे बैठ के खाते हैं, नमाज नहीं एक जगह बैठ के पढ़ते हैं। और अगर पढ़ लें तो उनके साथ वाले दूसरे बड़े उलमा कहते हैं कि आपने उनके पीछे नमाज पढ़ ली, आप अपना निकाह दोबारा करें। पिछले दिनों मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब, उनके खिलाफ कितनी कंपेन चली है कि आपने एक देवबंदी फ़िरके के इमाम के पीछे नमाज पढ़ी है, तजदीद निकाह भी करें, तजदीद ईमान भी करें। अगर मुफ्ती मुनीब जैसे मॉडरेट बंदे के बारे में उसके मानने वाले जो इस वक्त मुफ्ती आज़म है बरेलवियों का, उनके अपने उलमा कह रहे हैं कि आपका निकाह टूट गया, तो मुझे आपको किसने एक्सेप्टेंस देनी है? ये नफ़रतें इनमें। अली भाई, आपकी इमामत में नमाज मगरिब अदा की तो आपने हाथ बांधे हुए थे, नमाज इशा अदा की तो हाथ छोड़ के। जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आप इमामत कर रहे थे, क्या बताना चाहते हैं? प्रैक्टिकली ये मैंने आपको नहीं बताया, मेरी रोज़ाना की रूटीन है। मैं फजर की नमाज हाथ छोड़ के पढ़ता हूँ, साल से। ज़ोहर की नमाज हाथ बांध के, असर की फिर हाथ छोड़ के, मगरिब की बांध के और इशा की हाथ छोड़ के। मैं दोनों सुन्नतों पर अमल करता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हाथ बांध के नमाज पढ़ना भी साबित है, हाथ छोड़ कर भी। अहले सुन्नत के यहाँ, अहले तशय्यो तो सिर्फ एक तरीके पे एम्फेसाइज करते हैं, हाथ छोड़ने पर। अगरचे जो उनके मॉडरेट उलमा हैं वो कहते हैं कि हाथ बांधने भी जायज़ हैं, और पुराने उलमा ने फतवे दिए कि हाथ बांधने से नमाज फासिद हो जाती है। लेकिन इस वक्त जो खामनाई साहब हैं
مفتی اعظم ایران، ان کا باقاعدہ ریٹن میں فتویٰ ہے کہ اگر سعودی حکومت اہل تشیع کو یہ پابند کرے کہ آپ ہاتھ باندھ کے نماز پڑھیں تو ہمارے شیعہ وہاں ہاتھ باندھ کے امام کعبہ کے پیچھے نماز پڑھیں، الگ سے نماز نہ پڑھیں، امت کی جمعیت کو نہ توڑیں۔ تو اب وہ بھی یہ مانتے ہیں کہ ہاتھ باندھ کر نماز پڑھنے سے نماز فاسد نہیں ہوگی۔ تو میں پریکٹیکلی اس پہ عمل کرتا ہوں تاکہ میرے دل میں کوئی نفرت سنی شیعہ تفریق والی نہ آئے۔ میں رفع الیدین کرتا ہوں الحمدللہ، رکوع میں جاتے وقت، رکوع سے اٹھتے وقت، اہل تشیع بھی کرتے ہیں، وہاں پہ بھی ہم دو طریقے مانتے ہیں، کانوں تک ہاتھ اٹھانا اور کندھوں تک ہاتھ اٹھانا۔ Meet you. I love your outfit. Worry. کندھوں تک ہاتھ اٹھانا، کندھوں تک کا ذکر بخاری میں ہے، کانوں کا صحیح مسلم میں، ہم دونوں طریقوں کو درست سمجھتے ہیں۔ ہاں، رفع الیدین کے بغیر نماز پڑھنے کو میں خلاف سنت سمجھتا ہوں۔ نبی الاسلام سے ایک رکعت بھی رفع الیدین کے بغیر ثابت نہیں ہے۔ شیعہ اور سنی دونوں کی بکس اس پہ یونینمسلی ایگریڈ ہیں کہ رفع الیدین کرنا نبی الاسلام کی ایک متواتر اور دائمی سنت ہے، رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت۔ محمد علی مرزا صاحب، میری کوئی بات ناگوار گزرے تو پیش کی معذرت، کیونکہ میں آپ کے سامنے ایز اے جرنلسٹ بیٹھا ہوں اور میرا مقصد یہ ہے کہ میں کوئی کراس ایگزامینیشن کر لوں، بہت سارے سوالات۔ جی، میں اس کو انجوائے کروں گا، بشرطے کہ آپ میری بات مکمل سن لیں، پھر مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوتا، جو مرضی بات کریں، میں لیکن امید مجھے کرتا ہوں موقع کہ دیں۔ ابھی تک آپ ہاں نہیں، میں ابھی satisfied تک سیٹسفائی ہوں۔ علی بھائی، خود کو علامہ کہلوانے کے لیے یا عالم اپنے نام کے ساتھ لکھنے کے لیے آپ کو غالباً درس نظامی کا کورس کرنا پڑتا ہے 4 سال کا، اس کے بعد مفتی ہونے کے لیے فردر ایک اسپیشلائزیشن ہے کہ آپ فتویٰ جاری کر سکیں، تو سند آ جاتی ہے، وہ دارالفتہ اور دیگر۔ آپ کے پاس جو علم ہے اس کی اساس کیا ہے؟ پہلی بات ہے کہ ہم کوئی فتویٰ نویسی کا کام کرتے ہی نہیں یہاں پہ، اور جو فتوے دے رہے ہیں ان میں سے بھی کوئی مفتی نہیں ہے، سب کے سب نقال ہیں۔ آپ بڑے سے بڑے مفتیوں سے قرآن و سنت کا فتویٰ لیں تو وہ اس میں لکھیں گے فلاں فقہ کی کتاب میں فلاں بزرگ یہ لے کے، بخاری مسلم قرآن کے حوالے نہیں دیتے۔ ہم یہاں پر کوئی فتویٰ نہیں دیتے، ہم دین کو پہنچاتے ہیں جس طرح کہ تبلیغی جماعت اپنی آڈینس میں بات کو پہنچا رہی ہے۔ تبلیغی جماعت اس وقت دنیا کی سب سے بڑی جماعت ہے کسی بھی ریجن کے پوائنٹ آف ویو سے، مور دین 170 کنٹریز میں ان کے مراکز قائم ہیں، اور 1 لاکھ سے زیادہ بندہ ہر وقت ان کا جماعت میں نکلا ہوتا ہے۔ علماء کی سرپرستی میں چل رہی ہے، لیکن دعوت دینے والے عوام الناس ہیں۔ آپ تبلیغی جماعت کے ساتھ اٹیچ ہوں تو آپ کو وہ بتائیں گے، میں ان کے ساتھ بھی رہوں، میں ان کو اس لیے کوٹ کر رہا ہوں کہ ہمیں کوئی سنگل آؤٹ نہ کرے، ہم سے پہلے یہ کام ہو رہا ہے، تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ نبیوں والا کام اس امت کو ٹرانسفر ہوا ہے۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ۔ تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے نفع کے لیے نکالے گئے، لوگوں کو نیکی کی طرف بلاتے ہو، برائی سے روکتے ہو، اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو۔ ایمان تیسرے نمبر پہ ذکر ہوا، پہلے ذکر ہوا کہ تم بہترین امت ہو جو نیکی کی طرف بلاتے ہو اور برائی سے روکتے ہو۔ اسی بنیاد کے اوپر تبلیغی جماعت ورکنگ کر رہی ہے کہ پوری امت کا کام ہے، یہ علماء کا کام نہیں ہے۔ ڈاکٹرز اور انجینئرز اور پروفیسرز اور مفتیوں کی مثال یہاں پر اس لیے فٹ نہیں ہوتی کہ یہ پوری امت نے کام کرنا ہے، اور کتنا کام کرنا ہے۔ صحیح بخاری میں حدیث ہے، بلغوا عنی ولو آیہ، پہنچا دو میری طرف سے خواہ ایک آیت ہی آتی ہو۔ جس کے پاس ایک آیت ہے نا، اس کے پاس رسول اللہ کی ڈگری ہے، دیوبند بریلوی کی نہیں، رسول اللہ کی ڈگری صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور یہ حدیث بھی بخاری میں ہے۔ اس کو میں مزید ایلبریٹ کرتا ہوں۔ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 279 میں لکھا ہے کہ جو سود کھاتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کا اعلان جنگ ہے ان کے خلاف۔ اب یہ آیت کنوے کرنے کے لیے کسی بھی انسان کو ڈگری کی ضرورت نہیں ہے، وہ ریفرنس کوٹ کرے گا۔ ایک پرائمری اسکول کا بچہ مجھے آ کے کہتا ہے میرے پاس ڈگری تو نہیں ہے، لیکن قرآن پاک میں یہ لکھا ہوا ہے کہ سود کھانے والا اللہ اور اس کے رسول سے جنگ لڑ رہا ہے، تو میں اس کی بات کو ایکسیپٹ کروں۔ سر، I'm really sorry to cut you here۔ پوری امت مفتی نہیں ہو سکتی، نہیں ہوگی، پوری امت عالم نہیں ہو سکتی، بالکل نہیں ہوگی۔ چند علماء ہوتے ہیں، چند مفتیان کرام ہوتے ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ یہ الٹیمیٹلی دین کے وارث ہیں، اللہ کے نبی کے بعد بے شک کوئی یہ شک وارث ہیں۔ جی جی۔ تو پھر آپ ان پہ تنقید کیوں کرتے ہیں؟ تنقید ان کے اوپر نہیں، ان کے اعمال کے اوپر، ان کے کردار کے اوپر، ان کے افکار کے اوپر۔ آپ کے پاس کیا سند ہے کہ آپ ان پہ تنقید کریں؟ میرے پاس سند یہ ہے کہ ایک عام بریلوی دیوبند کے علماء کو گمراہ سمجھتا ہے، اور ایک عام دیوبندی بریلویوں کے علماء کو غلط سمجھتا ہے۔ یہ آلریڈی امت میں پریکٹیکلی چیز چل رہی ہے، ایک دوسرے کو یہ سمجھتے ہیں۔ وہ عام لوگ سمجھتے ہیں جی جی، نہیں علماء تو بالکل کسی کھاتے میں نہیں مانتے نا،
وہ جو عام لوگ سمجھ رہے ہیں وہ کس کے کہنے پہ سمجھ رہے ہیں؟ اپنے علماء کے کہنے پہ. یعنی اگر آپ کسی بریلوی کو یہ قائل کریں کہ کیا وہ مولانا طارق جمیل صاحب کو عالم دین اور صحیح راستے پہ مانتا ہے، کبھی نہیں مانے گا. اسی طریقے سے اگر کسی دیوبندی کو قائل کریں کہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب راہ حق پہ ہیں تو نہیں مانے گا. آپ پوچھیں گے کیوں؟ وہ کہیں گے نہیں ہمارے علماء یہ کہتے ہیں. تو علماء کا سٹیٹس یہ ہے کہ ایک فرقے کے علماء نے اپنی پبلک کو دوسرے کے خلاف بھڑکایا ہوا ہے، ان کے علماء نے اپنی پبلک کو ان کے خلاف بھڑکایا ہوا ہے. تو ہمارے پاس اب ٹچ سٹون کون سا ہے پرکھنے کا؟ ایک عام مسلمان، اس کا کیا قصور ہے کہ اس نے مسلمانوں کے گھر میں آنکھ کھول لی؟ اب وہ کیسے دیکھے گا؟ کیا یہ دیکھے گا کہ جس کی آواز اونچی ہے یا جس کے فالوور زیادہ ہیں، یا ہمارے پاس کوئی کرائٹیریا ہے؟ آپ تو انجینئر ہیں، اور ایک سمپل سی مثال میں آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں، ایک پڑھے لکھے بندے کو بھی سمجھ آئے گی، ان پڑھ کو بھی. آلموسٹ اس ٹیبل کی جو وڈتھ ہے وہ 30 انچ ہے. ایک بندہ آگے کہتا ہے لمبی داڑھی رکھ کے کہ نہیں یہ 30 فٹ ہے. ایک اس سے لمبی داڑھی والا اور پگڑی والا آتا ہے، وہ کہتا ہے یہ 30 کلومیٹر ہے. تو کیا تینوں کی بات درست ہوگی؟ کیسے پرکھی جائے گی؟ ہم کہیں گے اینچی ٹیپ لاؤ، مار کے دیکھ لیتے ہیں. آپ نے میئرنگ ٹیبل رکھی اور 30 انچ نکل آیا. جی عقلی اور منطقی دلائل پہ پرکھی جائے گی نا سر؟ نہیں، دلائل کے اوپر یہ وہ ہے نا میئرنگ. اچھا، اسلام کی میئرنگ ٹیپ کیا ہے؟ قرآن اور سنت. ٹھیک. اگر ہم کوئی ایسے دلائل رکھ کے علماء کے افکار کا رد کر رہے ہیں جو ہم نے خود لکھے ہیں، پھر تو بالکل اسے آپ ردی کی ٹوکری میں پھینک دیں. اگر ہم یہ کہیں کہ یہ بخاری مسلم آپ کے مدارس میں پڑھائی جاتی ہے، آپ نے خود ترجمہ کر کے اس کا پبلک میں بانٹا ہے اور آپ انہیں آن کرتے ہیں، دیکھیں یہ بخاری میں یہ لکھا ہوا ہے، آپ یوں کر رہے ہیں، یہ مسلم میں یوں لکھا ہوا ہے، آپ یوں کر رہے ہیں، اس کو سیٹسفائی کر